बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरी ज़ुबान। इलेक्शन के बाद आफ्टर शॉक जारी हैं। आज पीर साहब पगाड़ा ने भी एहतजाज का ऐलान कर दिया है। उन्होंने इस इलेक्शन को एंटी स्टेट इलेक्शन करार दे दिया है। जीडीए का सिंध असम्बली में ना जाने का ऐलान, 2 नशिस्तें जीती हुई उनको भी छोड़ने का ऐलान कर दिया है। जीडीए के सरबराह जनाब पीर पगाड़ा साहब ने फरमाया है कि आज से तकरीबन 2-3 माह पहले मुझे बता दिया गया था कि आप आसिफ अली जरदारी साहब के साथ अलायंस करें, वरना आपकी नशिस्तें सिफर और MQM के आगे +15 कर दिया जाएगा। उन्होंने फरमाया है कि ये आरओ ने धांधली नहीं की, ये प्री प्लान धांधली है जो आज से 2-3 माह पहले इसका फैसला हो गया था। और उन्होंने ऐलान किया है कि अगर जब इंसाफ ही नहीं मिलेगा तो फिर अवाम क्या करेगी, क्या कहाँ जाएगी। तो ये हमारी रियासत के लिए और ख़ास कर हमारी सुप्रीम कोर्ट के लिए भी एक सोचने का मुकाम है कि पीर पगाड़ा साहब जैसे जो सियासतदान हैं, अच्छे सियासतदान हैं और जिन्हें हमेशा आप समझ लें कि रियासत के वफादार समझे जाते हैं, अब इन जैसे लोग भी जब मुतनफ़र हो जाएंगे तो ये मुल्क के लिए बहुत ही नुकसानदेह बात है। इसी तरह हासिब नईमुर्रहमान साहब ने PS 129 से जीती हुई जो नशिस्त है वो छोड़ने का ऐलान कर दिया है। उनके बकौल के फार्म 47 के मुताबिक उनके जो वोट हैं वो 26,000 कुछ हैं, लेकिन फार्म 45 में उनके वोट 30,000 से ज़्यादा हैं। और आज़ाद उम्मीदवार जो PTI का हमाया जाता है उसके वोट इससे भी ज़्यादा हैं। इसलिए अखलाकी तौर पर मैं ये जो जीती हुई नशिस्त है वो छोड़ने का ऐलान किया है। इससे अब इलेक्शन पर जो समझ के एक कंट्रोवर्शियल इलेक्शन अब साबित हो गया है कि एक आदमी जो जीती हुई सीट है और अपनी वो शिकस्त तस्लीम कर रहा है कि क्योंकि फार्म 45 हर हल्के का जो नतीजा है पोलिंग एजेंट के ज़रिए वो हर उम्मीदवार के पास होता है, चाहे वो हारा हो या जीता हो। तो हाफिज़ नईमुर्रहमान साहब के पास भी वो नतीजा फार्म 45 की वजह से मौजूद था और उन्हें पता था कि जीता आज़ाद उम्मीदवार है, इसलिए उन्होंने ये फ़ैसला किया है। तो ये इस तरफ भी अब हमारी अदलिया का इम्तिहान है कि जब PTI के इलेक्शन के बारे में तो बढ़ चढ़ के बातें कर रहे थे हमारे जो जज साहिबान हैं, अगर बात करें तो इनको गुस्सा आ जाता है। तो अब मुल्क में जिस किस्म के इलेक्शन हुए हैं, फार्म 47 में RO ने जो धांधली की है और इसमें हमारी जो निगरान हुकूमत है वो बराबर की शरीक है। तो बड़े पैमाने पर कराची, लाहौर, इस्लामाबाद और पिंडी में तो मुकम्मल जुल्लू फिरा है और RO के ज़रिए ये फर्जी नताइज बनाए गए हैं। इसीलिए अब बाकर नजफ़ी साहब ने जो कुछ देर पहले फ़ैसला दिया था तो तमाम उम्मीदवारों की उन्होंने जो पिटीशन है वो रिजेक्ट कर दी। उसकी वजह वो क्या, आइन में लिखा है कि इलेक्शन कमीशन के पास जाएं। जब इलेक्शन कमीशन के पास है अब इन लोगों को इंसाफ नहीं मिलना, मुझे यकीन है कि नहीं मिलना। तो जब नहीं मिलेगा तो फिर ये फ़ैसले सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। तो ये फिर काजी फ़ाइज़ ईसा के लिए इम्तिहान है कि वो आगे क्या करते हैं। अपना नाम जो है जो पहले ही उन पे जो धब्बा लगा हुआ है उसे धोने की कोशिश करते हैं और हो सकता है, मेरा ख्याल है कि वो कानून के मुताबिक फ़ैसले करेंगे और जिनके साथ धांधली हुई है उनको रिलीफ देंगे। अगरचे लोग तो नहीं मानते, लेकिन मेरा मानना ये है कि वो कम से कम अदलिया आला अदलिया से ही इंसाफ मिलेगा, नहीं तो इंसाफ मिलना अब तो समझ लें कि बिल्कुल ही मुश्किल है। इसी तरह वज़ीर आज़म साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उनके बकौल कि ख्वाजा साद रफ़ीक, खुर्रम दस्तगीर और राना सनाउल्लाह की जो हार है ये इलेक्शन मुंसफाना की दलील है। सुबहान अल्लाह। तो भाई ख्वाजा आसिफ किस तरह जीता है? 99% रिज़ल्ट आने पर तो वो 55,000 से हार रहा था।
میاں نواز شریف 40,000 سے زیادہ پہ آ رہا تھا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اپنا اون چودھری جس طرح جیتا ہے وہ بھی سبھی کو پتہ ہے، اور کراچی کی جتنی بھی نشستیں ہیں تو ابھی تو اندرون سندھ اب جی ڈی اے میدان میں اتری ہے، تو پتہ چلا ہے کہ اندرون سندھ میں بہت بڑے پیمانے پہ دھاندلی ہوئی ہے بھائی۔ تو محسن نقوی صاحب نے فرمایا ہے کہ سانہ 9 مئی کی طرز کی کوشش ہو رہی ہے، خدا را درخواست ہے محسن نقوی صاحب، پہلے ہی آپ کی وجہ سے یہ ملک اتنی دلدل اور بحرانوں میں پھنسا ہوا ہے، اور آنے والے دنوں میں یہ میری بات نوٹ کر لیں کہ جب بھی منصفانہ تحقیقات کروائی ہمارے ادارے نے، اور مجھے امید ہے کہ آنے والے دنوں میں انشاءاللہ تعالیٰ یہ تحقیقات ہوں گی، تو یہ محسن نقوی اور رانا ثناءاللہ جیسے ہی مجرم ثابت ہوں گے، اور انہی لوگوں کا کیا دھرا ہے سارا کچھ، اور آئندہ بھی یہ ملک کو تباہی کی طرف لے کے جائیں گے، اور اداروں اور ہماری جو خصوصی طور پر آئی ایس آئی اور ایم آئی، ان کو ایسے لوگوں پر توجہ رکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ مزید کوئی سازش نہ کرے ملک کے خلاف۔ اسی طرح جہانگیر ترین نے اب استعفیٰ دے دیا ہے۔ جہانگیر ترین اور پرویز خٹک جو کل تک کہہ رہے تھے کہ عمران خان ہماری وجہ سے ہے، پی ٹی آئی ہماری وجہ سے ہے، پرویز خٹک نے کے بقول کے 2018 میں نے ڈیلیور کیا، اس سے پہلے 2013 میں بھی میں نے ڈیلیور کیا، میری وجہ سے پارٹی مضبوط ہوئی، خیبر پختونخوا میں تو کوئی جاننے والا نہیں، تو خیبر پختونخوا والوں نے تو حق ادا کر دیا ہے، اور ان لوگوں کو اپنی اوقات کا پتہ چل گیا ہے۔ اور اسی طرح اپنا جہانگیر ترین دونوں اپنی نشستوں سے بہت ہی بری طرح شکست کھانے کے بعد اب سیاست اور اپنے کاروبار پہ ہی اب توجہ دیں گے، ہو سکتا ہے وہ ملک چھوڑ کے ہی چلے جائیں۔ تو جہانگیر ترین نے آج باضابطہ طور پر اعلان کر دیا ہے کہ ملک کی سیاست سے خیر بات کرنے کا۔ تو یہی لوگ تھے جو اپنے آپ کو عقل کل سمجھتے تھے، اور سمجھتے تھے کہ عمران خان اور پی ٹی آئی کی سپورٹ انہی کی سپورٹ کی وجہ سے چل رہی ہے، لیکن اب ان کا صفایا ہو گیا ہے۔ اب پیر صاحب پگاڑا نے کہا ہے کہ جس ملک میں انصاف نہ ملے تو پھر عوام کیا کریں۔ اس طرف خصوصی طور پر ہماری ریاست اور اداروں کو سوچنا چاہیے کہ پیر صاحب پگاڑا جیسا سیاستدان جو کہ شروع سے ہی ریاست سے محبت کرنا، فوج سے محبت کرنے والے لوگ ہیں، ان الیکشن سے پہلے میرا خیال ہے کہ ہماری جو ریاست ہے اس نے بہت ہی زیادہ ان سے جو محبت کرنے والے جو لوگ ہیں، سیاستدان ہیں، ان سے اپنے آپ سے دور کر لیا ہے، جیسے پرویز الہی ہے، اب شیخ رشید ہیں، اور یہ تو بہت بڑا نام ہے نا سندھ میں، جو شروع سے ہی پیر صاحب پگاڑا جو ریاست سے اور پاکستانی فوج سے محبت کرنے والے ہیں۔ اب ہمارے اداروں کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہ ہمارے آنے والے ادارے کے سربراہ کے آگے اتنے کانٹے نہ بچھائیں خدا کے لیے، کہ جو انہیں چننے کے لیے بہت سی دشواریاں پیش آئیں۔ تو پاکستان کا جو الیکشن ہے یہ بہت ہی متنازع الیکشن ثابت ہوا ہے۔ تو باقی باتیں آنے والی حکومت کے بارے میں اب مکمل بلیک میلنگ شروع ہو گئی ہے۔ اب تھوڑی دیر پہلے پیپلز پارٹی کی طرف سے اعلان ہو رہے تھے کہ اپوزیشن میں بیٹھنے کے، بلاول کو وزیر اعظم بنانے کے بارے میں، اور ندیم افضل چند صاحب فرما رہے تھے کہ ہمیں پی ٹی آئی کے ساتھ بات کرنی چاہیے، نہ کہ نون لیگ کے ساتھ، کیونکہ عوام نے جو مینڈیٹ ہے وہ پی ٹی آئی کو دیا ہے۔ یہ بھی ایک سازش ہی ہو رہی ہے، کیونکہ میں نے شروع سے ہی کہہ دیا تھا کہ اب فل اپنی طرف سے یہ کوشش کریں گے کہ کسی طرح بلاول کو وزیر اعظم بنایا جائے۔ اگر بلاول کو وزیر اعظم نہ بنا سکے تو کم از کم زرداری صدر اور سندھ اور بلوچستان کی حکومتیں لینے کی کوشش کی جائے گی۔ اور خبر بھی چل رہی تھی کہ آفر بھی کی گئی ہے کہ آپ وفاقی حکومت میں آئیں گے تو بلوچستان آپ کو دیا جائے گا۔ تو اس قسم کے فیصلے جب ہوں گے تو ملک میں کیا امن آئے گا اور کیا ترقی ہوگی۔ بس اسی کے ساتھ ہی السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔